बैठे अम्मा बाद फौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। इंतहाई काबिल एहतराम मेरे मादर वतन पाकिस्तान के जवानों और मेरा इंतहाई करीबी दोस्त प्रोफेसर मुनीर साहब, अस्सलाम वालेकुम। आज मुझे इंतहाई खुशी महसूस हो रहा है, इसलिए कि पाकिस्तान के आला एजुकेटेड जवानों के दरमियान मैं अपना और मेरे इलाके का तारुफ से इंशाअल्लाह ताला कलाम का आगाज़ करेंगे। सियाचिन ग्लेशियर आप में से हर एक ने सुना होगा, जो दुनिया का सबसे बुलंद तरीन महाज है, जहाँ पाक और इंडिया का बॉर्डर है। पाक फौज वहाँ फराइज अंजाम दे रहे हैं, तो हमारा इलाका सियाचिन ग्लेशियर के दामन में ज़िला गांचे के नाम से एक बहुत खूबसूरत दिलफरेब पुरकशिश वादी है, जहाँ कुदरती मनाजिर जहाँ भी जाए पाक और साफ चश्मे, बुलंद व बाला पहाड़ और सरसब्ज़ व शादाब वादियाँ आपको मिलेंगे। सबसे बढ़कर हमारे इलाके का ज़िला गांचे का हुस्न सिर्फ कुदरती मनाजिर की वजह से नहीं, बल्कि एक अजीम रूहानी पेशवा जिसे आलम इस्लाम में शाह हमदान के नाम से जाना जाता है, हमारे तमाम आबा व अजदाद बुद्ध मत के पैरों थे। कोई भी मुसलमान नहीं था। ऐसे में शाह हमदान ने ईरान से पाक-ए-आदा पैदल सफर करके गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर की तरफ तशरीफ लाए और मुख्तलिफ मकामात पर वहाँ के हिंदू मजहबी रहनुमाओं से मुकाबला हुआ। कई जगहों पर करामात भी उन्होंने तकाजा किया तो वो भी जाहिर हुआ। आज अल्लाह का करम है, बल्तिस्तान 100% मुसलमान है, कोई भी गैर मुस्लिम नहीं। और इस वक्त 100 साल का आप हमारे थाने में जाकर रिकॉर्ड चेक करें, कोई डकैती का, चोरी का या कत्ल का कोई केस नहीं होगा। हर इंतहाई पुरअमन जब हम घर में जाते हैं तो नॉक करने की जरूरत नहीं है, दस्तक देने की जरूरत नहीं है, हमारा दरवाजा खुला रहता है, इसलिए कि कोई भी किसी का दुश्मन नहीं है। इंतहाई पुरअमन पुरसुकून इलाका है। और सबसे बढ़कर वादी ज़िला गांचे, जिनका ताल्लुक 95% सोफिया नूरबादशाह से ताल्लुक रखते हैं। सोफिया नूरबादशाह के बारे में इंशाअल्लाह भी मुख्तसर तारुफ होगा। 5 वक्त की नमाज हम बाजमात अदा करते हैं। इसके अलावा सुन्नत, नवाफिल, जिक्र और अस्कार, खुसूसन जुमातुल मुबारक के बाद और शब जुमा को हम एक इज्तिमाई जिक्र का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें ला इलाहा इल्लल्लाह का विरद होता है,
اللہ اللطیف کا ورد ہوتا ہے۔ انہی لا الہ الا اللہ اور اللہ اللطیف کی برکت سے ہمارا علاقہ پرامن بھی ہے، پرسکون بھی ہے۔ اور آپ یہ نوٹ کریں، گزشتہ چند سالوں میں ہم کورونا وائرس کا ایک حملہ ہوا، ہر کوئی بے چین تھا۔ اللہ کا کرم ہے ہمارے علاقے میں کوئی بھی مرد و زن یا بچہ کورونا وائرس کی وجہ سے وفات نہیں پایا، بلکہ کسی بھی آدمی میں کورونا وائرس کا ثبوت نہیں ملا۔ وہ کیوں؟ اس لیے کہ ہم اپنے جو تمام مسائل ہیں اس کا حل ذکر کے ذریعے، تلاوت کے ذریعے، عملیات کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں۔ وہی ہمارا کارساز ہے، حسبنا اللہ لدیننا، حسبنا اللہ لدنیانا، حسبنا اللہ لمن اہمنا، حسبنا اللہ لمن بغى علینا، یہ ہم ہر وقت ورد کرتے ہیں۔ اب یہ ہوا ہمارے علاقے کے بارے میں مختصر تعارف۔ پھر صوفیہ نور بادشاہ، پہلی بار آپ میں سے اکثر حضرات نے پہلی بار سنا ہو۔ صوفیہ اسلام میں ایک سلسلہ چلا ہے، تصوف کے بہت سارے سلاسل ہیں، مثلا نقشبندیہ، چشتیہ، سہروردیہ، جنیدیہ وغیرہ۔ اسی طرح ہمارا سلسلہ حضور اکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے چلا ہے، اور اس سلسلے کی کئی کڑیاں عالم اسلام میں شہرت کے حامل ہے۔ مثلا حضرت معروف کرخی، معروف کرخی کے دور سے صوفیہ معروفیہ ہمارا نام رہا۔ اس کے بعد ایک اور جلیل القدر اولیاء کرام میں سے ولی گزرا ہے، نجم الدین کبریٰ، تو ہمارے مذہب کا نام صوفیہ کبریہ پڑا۔ اس کے بعد حضرت جنید بغدادی، کوئی بھی مسلمان ایسا نہیں ہوگا جو حضرت جنید کو نہیں جانتا، صوفیہ جنیدیہ۔ اس کے بعد شاہ ہمدان، جو کہ عالم اسلام میں ایک معروف شخصیت ہے، روحانی اور علمی، تو ہمارے سلسلے کا نام، ہمارے مذہب کا نام صوفیہ ہمدانیہ ہو۔ اس کے بعد ان کا مرشد، ان کا مرید یا خلیفہ شاہ سید محمد نور بخش، جہاں سے ہمارے نام کا جو چینجی ہے، مذہب کا نام یہاں فل سٹاپ لگتا ہے، اور ہمارے مذہب کا نام صوفیہ نور بخشہ پڑ گیا۔ ہم اسلام کے قائل ہیں اصل میں، ان دین عند اللہ الاسلام۔ اللہ تعالی وحدہ لا شریک کے دفتر میں اگر کوئی دین ہے، پسندیدہ دین ہے، تو اسلام۔ اور ایک جواب فرماتے ہیں وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ۔ اسلام کے علاوہ کوئی اور دین لے کر ہمارے پاس آنے کی کوشش کرے، ہم ہرگز قبول نہیں کریں گے۔ تو ہمارا دین اسلام ہے، اسی لیے ہم اپنے اوراد میں، ورد و وظائف میں اس طرح ہمیشہ ورد کرتے ہیں، اللہ ربی والاسلام دین، رضینا باللہ تعالی ربا وبالاسلام دین۔ تو ہم دین کے لحاظ سے دین اسلام کے قائل ہیں، ہمارا دین اسلام ہے، مگر اسلام میں کچھ فروعی اختلافات پیدا ہو۔ اس فروعی اختلافات کی وجہ سے مختلف مذہب وجود میں آ گئے۔ کوئی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو مانتے ہیں تو حنیفی بن ہوا، کوئی امام شافعی کو مانتے ہیں تو شافعی ہوا، کوئی امام مالک رحمۃ اللہ کو مانتے ہیں، ماننے والوں کو مالکی کہا جاتا ہے۔ اسی طرح ہمارے اسلام کا تعارف شاہ سید محمد نور بخش پہ آ کر صوفیہ نور بخشہ ہو۔ انشاءاللہ اگر آپ بعد میں ڈیٹیل میں جانا چاہیں تو ڈیٹیل میں بھی جائیں گے۔ پھر ایک مختصر سی آیت کی تلاوت کی ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں
ہمارے قرب جوار میں، پوری دنیا میں، ہمارے ملک میں دولت کی کمی نہیں، عزت کی کمی نہیں، دنیائی مال و متاع کی کمی نہیں، ایک چیز کی کمی ہے تو وہ کون سی چیز ہے؟ وہ سکون ہے، سکون قلب۔ سکون قلب کی، تسکین قلب کی تلاش میں لوگ منشیات تک استعمال کرتے ہیں، مگر مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک نے ایک بہترین نسخہ دیا ہوا ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ ہوش میں آ جائے، ہوشیار باش، اللہ کی ذکر میں تسکین قلب۔ وہ کیوں؟ جو ذکر الہی سے محروم ہوگا، شیطان اس کے دل میں آ کے سما جاتا ہے۔ وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ الشَّيْطَانَ فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ۔ قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، کوئی بھی ذکر الہی سے اعراض کرے، منہ موڑ لے، تو شیطان اس پر مسلط ہوتا ہے اور وہ اس سے ایسے چپک کے رہ جاتا ہے جیسا کہ الفی لگا ہو، ہٹتا ہی نہیں ہے۔ شیطان اس کے ساتھ رہتے ہیں اور شیطان برائی کی طرف لے جاتے ہیں۔ ہاں، اس کے مقابلے میں اگر کوئی اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک کا ذکر کرے، ذکر سے مراد تسبیح و تحلیل وظیفہ کرے، تو رب ذوالجلال فرماتا ہے، یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض۔ زمین اور آسمان کی تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تحلیل بیان کرتے ہیں، اور غافل ہے تو اشرف المخلوقات کا اعلیٰ مقام پانے کے باوجود بھی ہم غافل ہیں، غفلت کی طرف ہم بھٹکے ہوئے ہیں۔ اور کوئی ذکر کرے تو فرماتے ہیں، انا جلیس من ذکرنی، جو کوئی میرا ذکر کرے میں اس کے ساتھ رہتا ہوں۔ کون؟ اللہ تعالیٰ۔ جو ذکر سے اعراض کرے، شیطان اس کے ساتھ رہتا ہے۔ جو ذکر الہی میں مصروف رہے، اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک اس کے ساتھ رہتا ہے۔ اور ساتھ ہی قرآن مجید نے ذکر کثیر کا ہمیں درس دیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو تم ذکر کثیر کرو۔ اب ذکر آج کی دنیا میں ہم اگر دیکھیں، لوگ یہی سمجھتے ہیں میں کالج اور یونیورسٹی پڑھنے کے لیے اللہ نے بھیجا ہے، مجھے نوکری کرنے کے لیے، مجھے معیشت بنانے کے لیے، مجھے کاروبار کرنے کے لیے۔ اللہ اور اللہ کے رسول کا تصور بھی نہیں ہے ہمارے اس وقت دل و دماغ میں، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھیجا ہے تو وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ، ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی بندگی کے لیے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے۔ عبادتوں میں سے سب سے بہترین عبادت نماز۔ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز تمام فحشاء اور منکر سے روکتے ہیں۔ نماز میں یہ کمال ہے، یہ حکمت ہے کہ تمام برائیوں سے روکتی ہے نماز، اور اسی نماز کو والا ذکر اللہ اکبر، ذکر اکبر قرار دے۔ اس لیے بحیثیت مسلمان ہمیں 5 وقت کی نماز کو نہیں چھوڑنا چاہیے، بس نماز پنجگانہ ادا کریں۔ بے شک ڈاکٹر بنیں، انجینئر بنیں، اچھے پوسٹوں پہ لگ جائیں، دنیا کی ترقی کریں، مگر سب سے پہلے ہمیں چاہیے کہ ہم مسلمان بنیں اور 5 وقت کی نماز کا پابند۔ اس کے علاوہ تصوف کی دنیا میں 3 چیزوں پر زور دیتے ہیں: دوام توبہ، دوام وضو، دوام ذکر۔ ہمیشہ توبہ طائب رہنا، اس لیے کہ
हुजूर रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम फरमाते हैं, अत्ताइबु मिनज़ ज़म्बि कमा ला ज़म्ब लहु। जो कोई तौबा करे, तौबा करने वाला ऐसे गुनाहों से पाक हो जाता है कि उसने कोई गुनाह ही न किया हो। कोई भी नहीं कह सकता मैं गुनाहगार नहीं हूँ। हम में से हर कोई गुनाहगार, कोई बड़ा गुनाहगार है, कोई छोटा गुनाहगार। तो तौबा। इसके बाद वुजू। मोमिन की जो पहचान है, रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला युहाफिज़ु अलल वुज़ूइ इल्ला मोमिन। वुजू की मुहाफिजत कोई नहीं करता मगर मोमिन के। ये मोमिन की पहचान है कि वो हमेशा बावजू रहता है। अभी हम अपनी रोजमर्रा जिंदगी में देखें, जब हम घर से बाहर कोई मुलाजमत के सिलसिले में, कोई कारोबार के सिलसिले में, कोई दिगर मसरूफियात के सिलसिले में घर से हम निकलते हैं तो जरूर वॉशरूम जाते हैं, इसलिए कि बाहर कोई मौका मिले या ना मिले तो जरूर वॉशरूम जाते हैं। वॉशरूम जाने के बाद, रफ़ा हाजत के बाद वुजू जरूर करें। अब बावुजू होंगे, वुजू पे वुजू करना, वुजू को नो बनो करना, वुजू अलल वुजू नूर अला नूर। जब आप बावुजू है, वुजू कमजोर जब पड़ जाए फिर दोबारा वुजू करते हैं तो ये नूर अला नूर है। अल्लाह की तरफ से वुजू का एक नूर है, नूर वुजू कहलाता है। नमाज के लिए नूर सलात कहलाता है, जिक्र के लिए नूर जिक्र कहलाता है। वो तमाम नूर आपके दिल में रोशन होंगे, मुनव्वर होगा आपका दिल, हमारा दिल, तो शैतान उस दिल में घुस नहीं सकेंगे। तो लिहाजा हमें चाहिए कि तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम बावजूद रहते थे। तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम तौबा ताइब से थे। तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम हमेशा जिक्र इलाही में मसरूफ रहते थे। और हमारा रिश्ता उन अजीम हस्तियों से जोड़ना हो तो हमें भी बावजूद रहना होगा, हमें भी जिक्र कसीर करना होगा और हमें भी बातहारत रहना होगा। तो अभी इससे ज़्यादा मुझे इंतहाई खुशी हो रही है कि आप जैसे आला एजुकेटेड जवानों में मैं हुए गुफ्तगू हूँ। अगर आप में से किसी का तसव्वुफ के हवाले से, वुजू के हवाले से, जिक्र के हवाले से, सलात के हवाले से या हमारे अकायद के हवाले से अगर सवाल करना चाहें तो बेशक करें। और मैंने पहले बता दिया, मेरे मजहब का नाम सोफिया नूर बादशाह है, मेरा दीन इस्लाम है। और अल्लाह का करम है, आज सैकड़ों खुश नसीब आकर वजीफा ले रहा है, वजीफा लिया है। वो वज़ाइफ वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा, कुरान मजीद का फरमान है। अल्लाह ताला के अच्छे अच्छे नाम है, उन नामों के हवाले से अल्लाह से मदद मांगे। तो हमने कभी ये नहीं कहा किसी से आप सोफिया नूर बादशाह बन जाए, कभी हमने नहीं कहा। आप हाथ बांध कर नमाज पढ़ना चाहे तो हाथ बांध कर पढ़े, हाथ छोड़ कर नमाज पढ़ना चाहे तो हाथ छोड़ कर पढ़े, मगर तमाम मुसलमानों से मुखातिब है अल्लाह ताला, फज़कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा लअल्लकुम तुफ्लिहून। तुम जिक्र कसीर करें ताकि तुझे कामयाबी मिले, दुनिया की कामयाबी, उक़बा की कामयाबी, दीन की कामयाबी। तमाम कामयाबियों का राज जिक्र इलाही में। तो जरूर जिक्र करें, 5 वक्त की नमाज अदा करें, चाहे जिस मसलक पर हो। मुसलमानों में ये एक अलमिया रहा है, उलमाए किराम आकर किसी तंग गली में लेकर हमें, और दूसरा आलिम दीन आकर तीसरे तंग गली में हमें बंद कर दिया है। हालांकि ऐसा नहीं है। इस्लाम इंतहाई वसी मजहब है, वसी दीन है। अतीउल्लाह व अतीउ रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, बस ये हुक्म है। और खुसूसन वातसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, सख्ती से अल्लाह ताला ने मना फरमाया है, ए मुसलमानों अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम के रहो
اور تفرقہ بازی نہ کریں جبکہ تفرقہ بازی کر رہے ہیں۔